बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। दो बड़ी अहम खबरें और दिलचस्प खबरें हैं। एक ये कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने सदर मुमलिकत से मुलाकात से इनकार किया है, और दूसरी खबर ये है कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो अमरीकी सफ़ीर से मिल रहे हैं। अब इन दोनों का कोई मवाजना बनता है नहीं बनता, ये शामी साहब की खिदमत में रखेंगे। इनकार जो किया है उसमें उन्होंने कानून और आइन के हवाले देते हुए कहा है कि ये मुलाकात बेनतीजा बेफ़ायदा होगी, क्योंकि सदर के पास इख्तियार नहीं है इंतखाबी तारीख़ देने का। सदर अलबत्ता अब उस इनकार के बाद वजारत कानून की तरफ गए हैं, उन्होंने उनसे राय मांगी है, क्योंकि सदर ने ख़त लिखा था चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर से कि आइए मुलाकात कीजिए, तारीख़ इंतखाबी देनी है। लेकिन जवाब में जब ना हुई तो फिर वो वजारत कानून के यहाँ गए हैं राय लेने के लिए। ये एक आइनी बहरान है या कोई पेचीदा मसला है या बहुत ही आसान मामला है, इस पर तफसील से बात होगी। और अगर ये मसला हल नहीं होता तो फिर कौन तय करेगा, तशरीह कहाँ होगी। दूसरा मामला तोशा खाना का है। आज नज़रें दिन भर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पर रहीं, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल तक समाअत मुलतवी की है। बड़े अहम दलाइल थे लतीफ़ खोसा साहब के, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के भी रिमार्क्स बड़े काबिल गौर थे। सऊदी घड़ी का एक और तनाज़ा पैदा हुआ है। एक और आलमी रहनुमा, एक सियासतदान सऊदी तोहफे में मिली घड़ी को बेचने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार हो सकते हैं। उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से नहीं बल्कि ब्राज़ील से है। वो मामला भी ज़रे बहस लाएंगे। सर जी, ये अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात, बिस्मिल्लाह, अपने सदर से मुलाकात नहीं जी मैं नहीं करनी, ये क्या बात हुई? देखिए, उन्होंने ये ख़त लिखा है कि इंतखाबात की जो तारीख़ देना है वो तो इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है, इसलिए इस मकसद के लिए मुलाकात की ज़रूरत नहीं है। वैसे सदर का हम बड़ा एहतराम करते हैं, तो मिल लेते। मुनासिब तो ये होता कि वो मुलाकात के लिए चले जाते और वहाँ उनको अपनी ये गुजारिशात पेश कर देते, जो सदर के मनसब का ये तकाजा था। लेकिन बहरहाल मुझे तो ये लगता है जो कल आपने गुफ्तगू फरमाई तज्जिए की उन्होंने ये मुनासिब समझा। अच्छा देखिए, एक बात सुनिए, जब अमेरिकन सफ़ीर से जो उनकी मुलाकात है, ज़ाहिर है वहाँ भी इंतखाबात देर वैस आए होंगे, और अमेरिकी सफ़ीर को पाकिस्तानी इंतखाबात से बड़ी दिलचस्पी है। वो कहते हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के रहनुमाओं का इंतखाब अवाम को करना है, जिसे भी वो मुंतखब करेंगे उनके साथ हम ताल्लुकात में वसअत चाहते हैं। ज़ाहिर है, लेकिन बुनियादी बात यह है कि ये मुलाकात जो है ये वजारत ख़ारजा की इजाज़त से होनी चाहिए थी। अब मुझे मालूम नहीं है, इसकी कोई तस्दीक नहीं हो पाई कि वजारत ख़ारजा ने इसकी इजाज़त दी थी, और दूसरी सूरत यह उसमें ये 1-on-1 मुलाकात नहीं होनी चाहिए थी। अब मुझे मालूम नहीं, वजारत ख़ारजा का कोई वजारत ख़ारजा आम तौर पर होता यह है कि वजारत ख़ारजा का कोई नुमाइंदा मुलाकात में मौजूद होता है, और ये मुलाकात जो है अगर इसके नोट्स लिए गए हैं और उनका नहीं, अमरीकी सफारत खाने ने तो प्रेस रिलीज जारी की है। नहीं, दुरुस्त है। मतलब मुनासिब बात यही है कि ये इस तरह की मुलाकातों में वजारत ख़ारजा का नुमाइंदा मौजूद रहे। क्या हमारा सफ़ीर भी वहाँ DC में जो अमरीकी इलेक्शन का कोई सिस्टम है वहाँ मिल सकता है? हाँ, मिल सकता है वहाँ, और कह सकता है कि साफ शफाफ इंतखाबात करवाएं। ज़ाहिर है उनसे, और वो जो हमारे ट्रंप साहब हैं सही, उनके हकूक़ की बात कर सकता है। नहीं, इधर उनकी बात तो नहीं हुई, इधर सिर्फ साफ शफाफ इंतखाब की बात हुई। पर अगर हमारा सफ़ीर भी, ये सफ़ीर कल हमारे जो वज़ीर ख़ारजा उनसे भी मिले हैं, इसलिए वज़ीर ख़ारजा से तो ज़ाहिर है मिलेंगे, और फिर आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मिले हैं। तो मेरा मतलब ये है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं बड़े ज़िम्मेदार शख्स हैं, लेकिन ज़रा एहतियात करनी चाहिए, और ये मिनट्स जो हैं मीटिंग्स के रिकॉर्ड होने चाहिए। ठीक, और मैं तो समझता हूँ कि जो आर्मी चीफ से मुलाकातें होती हैं ना, हाँ जी, गैर मुल्की ज़ोमा की, हाँ, वहाँ भी फ़ॉरेन ऑफिस का आदमी मौजूद होना चाहिए, या उसके मिनट्स लिए जाने चाहिए। ये एक नहीं, उसमें ISPR अपने तय तो जारी करता है प्रेस रिलीज। नहीं, मिनट्स लिए गए मीटिंग के नहीं, एक है प्रेस रिलीज जारी करना, एक है उसको कलमबंद करना। आपको याद है कि जब प्रेसिडेंट क्लिंटन से मिलने के लिए जब वो करगिल का बहरान था, हाँ, नवाज शरीफ साहब गए, नवाज शरीफ साहब वहाँ गए थे, तो उसके बाद हुआ ये कि मुलाकात 1-on-1 होगी, तो उसमें जो ब्रूस राइडल हैं उनके मुआवन जी, वो 1-on-1 मुलाकात शुरू हुई तो वो कॉपी पेंसिल लेके मौजूद थे, बैठे हुए थे। तो
اب کہتے ہیں کہ جب نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ 1-on-1 ملاقات ہو تو انہوں نے کہا یہ 1-on-1 ہے، اور پھر وہ تفصیل اس کی قلم بند کی، اس کے بعد بروس رائڈل نے اس پہ لکھا بھی۔ تو دنیا میں یہ جو رواج ہے نا 1-on-1، اس کو بھی ریکارڈ کیا جاتا ہے، منٹس اس کے لکھے جاتے ہیں۔ عموماً تو روایت یہی ہے، لیکن اس والی ملاقات میں وزارت خارجہ کی کوئی نمائندگی کی تصدیق نہیں ہے۔ خواہ وہ تفصیل چند برس کے بعد منظر عام پر آئے یا فوری طور پر آ جائے، یا سائفر کی صورت میں آ جائے، نہیں وہ سائفر تو ایک الگ چیز ہے نا۔ تو یہ ہمیں بھی اس سارے پروٹوکولز کا خیال کرنا چاہیے، جو ہر شخص جو ہے اس کے جی میں جو چاہے وہ کر سکے، اب اس کو کوئی اس میں رکاوٹ ڈالنی چاہیے۔ چلے، احمد بلال محبوب صاحب کو زحمت دے رکھی تھی کیونکہ اس معاملے پر ان سے مگر اصل بات یہ ہے ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے، جو الیکشن کمیشن نے جو خط لکھا ہے اس میں وہی بات ہے۔ میں آپ سے وہی عرض کر رہا تھا کہ جو کل آپ نے تجزیہ کیا تھا نا، مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے وہ ٹرانسکرپٹ کر کے ایز اٹ از خط میں لکھا ہے، کیونکہ مفہوم کیا ہے، قومی اسمبلی وزیر اعظم کے ایڈوائس پر آئین کے آرٹیکل 58(1) کے تحت تحلیل ہوئی، الیکشن ایکٹ کے سیکشن 57 میں ترمیم کے بعد الیکشن کی تاریخ مقرر کرنا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، صدر آئین کے آرٹیکل کے 58(2) کے تحت اسمبلی تحلیل کریں تو ہی الیکشن کی تاریخ مقرر کر سکتے ہیں، اگر اسمبلی وزیر اعظم کی ایڈوائس پر تحلیل ہو تو پھر قانون کے مطابق الیکشن کمیشن ہی تاریخ مقرر کرنے کا صدر کا اسمبلی تحلیل کرنے کا جو ثواب دیدی اختیار ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ اب ایک اختیار باقی ہے ہم کا، وہ کیا؟ اگر وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد منظور ہو جائے ہاں، اور نیا وزیر اعظم نہ چنا جا سکے تو پھر صدر اسمبلی کو تحلیل کرنے کے لیے کہہ سکتا ہے۔ چلیں وہ تو صورت ہے نہیں، یہ اس طرح کی صورت میں یعنی کوئی ہو سکتا ہے، لیکن بنیادی بات یہی ہے کہ یہ 58(2) کا اختیار تھا جو صدر کے پاس اب نہیں ہے۔ تو وزیر اعظم کی ایڈوائس پر اسمبلی تحلیل ہوئی ہے، اب یا تو وزیر اعظم کو تاریخ دے دینی چاہیے تھی، لیکن وزیر اعظم نے نہیں دی۔ اب یہاں مسئلہ پیدا ہوتا ہے، کیا اب کیا نگران وزیر اعظم کی ایڈوائس چاہیے؟ یہاں وہ ایکٹ ہے جس میں ترمیم کی گئی ہے، وہ اس کی مداخلت ہو جاتی ہے، جو قانون الیکشن ایکٹ میں جی ترمیم کر کے یہ کہا گیا 57 جو ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہوگا۔ تو اس کا مطلب ہے پھر پرائم منسٹر کی ایڈوائس کی ضرورت نہیں ہے، اب یہ اختیار الیکشن کمیشن کو منتقل ہو چکا ہے۔ تو تاریخ صدر صاحب نے وزارت قانون کو مشورے کے لیے وہ بھیج دیا ہے، اب وہاں سے جو بھی رائے آئے گی، میرا خیال رائے یہی ہوگی کہ آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے۔ احمد بلال محبوب صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں اس پیچیدگی کو؟ کیونکہ جو ایوان صدر سے جاری خط ہے اس کی حمایت کرنے والے تو کہتے ہیں نہیں جی، جو آرٹیکل 48(5) ہے وہ مقدم ہے اور اس میں جو الیکشن ایکٹ ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ اصل میں یہ آئینی جو پیچیدگی ہے، یہ آئین کے آرٹیکل 48 کے اندر تو یہی لکھا ہے کہ صدر مملکت جب اسمبلی تحلیل کریں تو پھر وہ تاریخ مقرر کریں گے 90 دن کے اندر انتخابات کرانے کے لیے۔ بالکل ٹھیک۔ اب یہ الیکشن کمیشن کا کہنا یہ ہے کہ یہ تو وہ تحلیل نہیں ہے، صدر کی تحلیل نہیں ہے، یہ تو وزیر اعظم کے کہنے پہ تحلیل ہوئی ہے، اس لیے آپ کو اس معاملے میں تو تاریخ مقرر کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ ٹھیک۔ آپ کو جو اختیار دیا گیا ہے وہ آرٹیکل 58(2) کے تحت، جس کا ذکر ابھی شامی صاحب کر رہے تھے نا، کہ جب وہ تحریک عدم اعتماد ہو اور کوئی نیا وزیر اعظم منتخب نہ ہو سکے بار بار کی کوششوں کے باوجود، تو پھر صدر کے پاس یہ ثواب دیدی اختیار ہے، اس پہ لکھا ہوا ڈسکریشن ہے اس کی کہ وہ پھر تحلیل کر دے قومی اسمبلی کو۔ تو آج انہوں نے کہا کہ وہ تو اس کیس میں آپ کو اختیار ہے لیکن وہ تو کیس ہے ہی نہیں، تو اس لیے یہ اب اختیار چونکہ آئین کے مطابق تو قانون کے مطابق اب ہمیں منتقل ہو گیا ہے، تو اب یہ ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا ملنے کا، اس لیے میرا خیال ملاقات نہ ہی کی جائے تو مناسب ہے۔ تو اب یہ آئین کی انٹرپریٹیشن کا معاملہ ہے، اس کی حتمی انٹرپریٹیشن تو سپریم کورٹ ہی کرتا ہے۔ صدر مملکت بھی ابھی وزارت قانون سے مشورہ لیں گے، ان سے رائے لینے کے بعد پھر وہ اپنا لائحہ عمل ہو سکتا ہے،
यही कहें कि उससे मुतमईन हो जाए और चुप हो जाए, और अगर मुतमईन ना हो तो फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाए। नहीं, मगर बिलाल साहब, इसमें कोई एम्बिग्युइटी नहीं है। सदर के पास जो असम्बली तहलील करने का इख्तियार है वो 58(2)B के तहत था, या एक ऐसी सूरत हाल जहाँ के कोई वज़ीर आज़म मुंतखब ना हो सके। तो ये तो मेरा ख्याल है कि सदर का वो इख्तियार तो साकत हो चुका। अब तो वज़ीर आज़म की एडवाइस पर असम्बली तहलील हुई है, इसमें कोई ऐसी एम्बिग्युइटी नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट को भी तकलीफ़ देने की ज़रूरत नहीं है। हर बात पर सुप्रीम कोर्ट को तकलीफ़ देना। अब रिटायर होने वाले हैं हमारे चीफ जस्टिस, उनको अपना सामान भी बांधना है, दूसरे मसाइल भी तय करने हैं। अहम केसेस इतने ज़्यादा वो देख रहे हैं और इतने ज़्यादा केसेस हैं, तो उनको तकलीफ देने के हक में नहीं है। नहीं, मैं समझता हूँ बिल्कुल क्लियर है इस मामले। देना चाहें तो हम कैसे मुदाखलत कर सकते हैं? चलिए कर लें, लेकिन मेरा ख्याल है कि जब वजारत कानून से मशवरा उन्होंने लिया तो उसके बाद तो फिर उनको पाबंदी हो जाएगी ना कि वो एडवाइस माने। हाँ, पाबंदी हो जाएगी। और ये आर्टिकल 48 में भी शामी साहब ये दुरुस्त है कि उन्होंने खुद से तो ये तहलील नहीं की, ये तो वजीर आजम की एडवाइस पे की है। लेकिन अब अगर ये इलेक्शन देने की तारीख का भी मामला है तो इसके लिए भी फिर वो वजीर आजम की एडवाइस के पाबंद है, ये आज खुद तारीख नहीं दे सकते। मगर क्योंकि एक्ट में दुरुस्त बात है आपकी, लेकिन क्योंकि वज़ीर आज़म अब नहीं हैं, अब निगरान वज़ीर आज़म हैं, तो क्योंकि इलेक्शन एक्ट में ये कहा गया कि ये इलेक्शन कमीशन ये तारीख देगा, तो मेरा ख्याल फिर वहाँ वो एडवाइस वाला मामला जो है वो पीछे चला जाता है। हाँ ठीक है, नहीं एडवाइस की बात तो तब होगी जब ये बात तय होगी कि आर्टिकल 48 के तहत जो रिजोल्यूशन हुई है वो सदर मुमलकत पे की है रिजोल्यूशन। मगर हमें तो इलेक्शन कमिश्नर कह रहे हैं कि आपने रिजॉल्व की ही नहीं है, ये तो वजीर आजम ने की है, वजीर आजम के कहने पे हुई है। तो तारीख जो है तारीखिया है आइन की, हमें तो तारीख लेनी है ना, या तारीख बनानी है, या उसे बिगाड़ना है। बिगड़ भी रही है, तारीख ही तो नहीं मिल रही शामी साहब। तारीख मिल जाएगी। अभी मुशावरत शुरू की है इलेक्शन कमीशन ने, आज पीटीआई का डेलीगेशन मिला है तो बड़ी और जमीयत इस्लाम के लोग मिले हैं, तो सियासी जमातों से मुशावरत शुरू हुई है, तो थोड़ा सा इंतजार कर ले। सदर साहब जो है, बहुत खुशाइंद बात है जी, बिल्कुल ये मुलाकातें बहुत खुशाइंद बात है, मशवरे बहुत अच्छी बात है। और अमरीकी सफीर से मुलाकात किस हद तक खुशाइंद आपको दिखाई देती है? वो शामी साहब की बात से मैं मुत्तफिक हूँ कि अगर ये वजारत खारजा की इस पर राय थी तो फिर ठीक है, अगर उनकी राय नहीं थी तो उनकी होनी चाहिए थी और उनकी मौजूदगी भी हो तो बहुत अच्छा है। हमने तो कौमी असम्बली के, हमने तो लोकसभा के स्पीकर से मुलाकात करने के लिए एक वक्त यहाँ से गया था इंडिया में, तो हम हैरान हो गए कि वहाँ पे भी वजारत खारजा के नुमाइंदे मौजूद थे। हमारे यहाँ तो कौमी असम्बली की खुद मुख्तारी के नाम पे यहाँ ऐसा एहतमाम नहीं किया जाता, लेकिन इंडिया में की लोकसभा में एहतमाम था। हम तो ये बात पे इत्तेफाक रखता हूँ। हम तो नज़्म ज़ब्त से आरी हो चुके हैं ना। हर शख्स ने अपनी एक 1.5 इंच की मस्जिद बना ली है। स्पीकर हों, सेनेट के चेयरमैन हों, सदर मुमलकत हों, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हों या चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हों, जब किसी गैर मुल्की से मिलेंगे, गैर मुल्की सरबराह से या किसी गैर मुल्की वज़ीर से या सफ़ीर से, तो वज़ारत ख़ारजा का नुमाइंदा वहाँ मौजूद होना चाहिए और मुलाकात के जो मिनट्स हैं वो लिखे जाने चाहिए। पहले कभी ये होता था? हाँ जी, होता था। कब? जब इस मुल्क में कोई डिसिप्लिन नाम की कोई चीज़ थी। पता नहीं कब की बात है वो। नहीं बता रहा हूँ ना। अच्छा ठीक है, चले अहमद बिलाल साहब बहुत शुक्रिया। इंडिया में अभी है वहाँ पे तो सिस्टम में जमहूरियत है ना, इंटैक्ट है। जमहूरियत का मतलब ये नहीं है कि जो जिसका जी चाहे करे। जमहूरियत एक डिसिप्लिन का तकाजा करती है और कंसिस्टेंसी असल में इन चीज़ों को मैनिफेस्ट करती है, ये नहीं है। आप तो देखें कभी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का प्रोटोकॉल में कितना नंबर होता था, तो फिर वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। सदर मुमलकत यानी आप देखें अयूब खान, याहिया खान, तो चलो उनको खराज तहसीन पेश करें। फिर किस बात, तो हम दिन रात कर रहे हैं, दिन रात भुगत रहे हैं। ठीक है,
ان کو خراج تحسین پیش کریں. وہ ایک کیا میں توشہ خانہ پہ آ رہا مجھے یاد ہے کارٹون میں نے لڑکپن میں دیکھا تھا. اچھا. روزنامہ مشرق بہت بڑا اخبار تھا اس بڑا زمانے اخبار میں. تھا. اس پہ ایک کارٹون چھپتا تھا, میر صاحب لکھتے تھے, کارٹونسٹ تھے. تو ایک کارٹون چھپا ہوا تھا, ایک میاں اور بیوی بیٹھے ہیں, کوئی 7 8 10 بچے ان کے ارد گرد گھوم رہے ہیں. ٹھیک. انہوں نے کہا آغاز محبت جو بھی صحیح, انجام محبت سامنے ہے. میں ان کی جان کو روتا ہوں, وہ میری جان کو روتے ہیں. چلیں تو ہم تو ان سب کی جانوں کو روتے ہیں نا جنہوں نے ہمارا ڈسپلن برباد کیا, نہ سوسائٹی میں خانہ جنگی کو مبتلا کر دیا, اور ادارے جو ہیں وہ ایک دوسرے کے در پہ ہو گئے. کاش یہ سارے جن جو ہیں ہمارے ارد گرد پھر رہے, ان کو بوتلوں میں بند کرے, کوئی تو آئے. بوتلوں میں بند کرنے کے اہتمام کرنے کی بجائے ہم نے بوتلوں کے ڈھکنے, اکھاڑنے اور ہوا دینے کا اہتمام کیا ہے. تمام سیاست ہر جن کو بوتل میں ڈالنا ہوگا, اللہ کرے. تبھی آگے کام چلے گا. اچھا جی, وہ مجھے یاد آ گیا, یہ توشہ خانہ بڑی اہم سماعت تھی کیونکہ نظریں بیک وہ وقت توشہ ہائی خانہ کورٹ کی میں آپ بھی نے تھی, بات کی ہے تو میں سپریم تو کورٹ سمجھا برازیل کی بات کر رہے نہیں, ہیں. وہ بھی کرتا ہوں, برازیل کے وہ بھی سابق جڑا صدر جو ہے, ہیں وہ بھی موضوع میں نے ساتھ رکھا ہوا ہے. وہ ساتھ ہی نپٹا دیں یار. بولسونارو وہ 68 سال کی عمر ہے, ان کی سابق صدر ہیں, ری الیکٹ نہیں ہو سکے بیچارے. سعودی تحفہ ملا تھا گھڑی کا. اب ان کے اور ان کے رفقا کے بارے میں چھان بین ہو رہی ہے, گرفتاری ہو سکتی ہے. کرمینل انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں. انہوں اور نے اپنی یہ گھڑیاں بیچی, تحفے بیچے. فیلاڈیلفیا امریکہ کی ریاست, $68,000 وہاں ایک شاپنگ مال میں مبینہ طور پر گھڑی بیچی اور $68,000 وصول کیے. ہاں جی. اور یہی نہیں بلکہ 18 کیرات کا ایک جیولری کا تحفہ بیچا ان کے کرنل نے, جو ان کا ایڈ تھا, کلوز ایڈ. ایک ڈائمنڈ سیٹ تھا, رولکس واچ تھی, اور پھر ایک اور رولکس گھڑی اور ٹائم پیس ہے جو بحرین سے چلو مجھے ایک بات کی خوشی ہوئی. کیا کہ میں سمجھتا تھا کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے نہیں جس کے نہیں حکمران جو ہے نا وہ یہ تحفوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے پائے اچھا. آپ کو پتہ برازیل میں ایک اور مسئلہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ بیچنا ہے اگر, اس کے لیے بھی اجازت چاہیے. تو اب مجھے تسلی ہو گئی کہ ہم اکیلے نہیں, کہ ہم اکیلے نہیں ہیں, ایک ہمارا اور بھی شریک ہے ہمارے جیسا. ٹھیک. آپ دیکھیں ہم نے دنیا میں کیا تماشا ہمارا لگا ہوا ہے. وہاں سے لوگ تحفے دیتے ہیں عزت احترام سے, اور ہم ان کے تحفوں کو کیا درگت بناتے ہیں, یا پاس رکھ لیتے ہیں یا بیچ دیتے ہیں. اب تو لوگوں کو چاہیے میں تحفے دیا ہی نہ کریں, نہیں دیں گے نا, توبہ کر لیں. کیوں دیں گے, حال دیکھ لیا. ہر چیز کا تماشا ہے, ہر چیز کا تماشا ہے. عامر سعید عباسی صاحب, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سپریم کورٹ پر نظریں تھیں, ہائی کورٹ کے ریمارکس بھی ہیں, اور کل تک ہو گیا معاملہ. کل تو چیف جسٹس بڑے گرم تھے. نہیں, آج بھی انہوں نے, آج ذرا نہیں, آج تو جیل میں جو حالت ظاہر ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا ہے کہ سوال اٹھائیں ہائی کورٹ آپ نے حکم نامے میں کہ ان کو جو عمران خان صاحب کو سہولیات مل رہی ہیں وہ کیسی ہیں. بلکہ تازہ اطلاع تو شاید یہ ہے کہ اٹارنی جنرل کو بھی لکھ دیا انہوں نے کہ اس بارے میں اصل میں تو ہونا چاہیے. تو ایک اپنا وہ مقرر کر دیں, کیا کمیشن, وہ کیا کرے, جا کے جائزہ لے. وکلا جو ہیں 2 وکلا ان کی ڈیوٹی لگا دیں کہ وہ جا کے معائنہ کر کے آئیں. ایک سرکاری وکیل ہو, ایک خان صاحب کا ہو, جا کے دیکھیں حالت کیا ہے. دیکھیں نا, یہ تو ان کا حق ہے نا. بالکل ہے. ان کے وہ سابق وزیر اعظم ہیں, نہ بھی ہوں یار, اتنے بڑے یعنی ہمارے ہیرو رہے ہیں کرکٹ کے, اور سیاست میں انہوں نے نام پیدا کیا ہے, اتنی بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں, وہ نہ بھی ہوں. انسانوں کا حق نہیں ہے ان سے انسانی سلوک کیا جائے. بالکل ہے. ابھی دیکھیں ہمارے اگر بالفرض چیف جسٹس مطمئن نہیں ہوتے تو وہ کیا خود کمیشن بنا دیں. اگر مطمئن نہیں ہوتے تو میرا ایک سوال عام سا, 2 وکیل جائیں, وہ کیا جائزہ لیں. خود بھی جا کے جائزہ لے سکتے نہیں, یہ خود جانے کی ضرورت نہیں. اچھا, ثاقب نثار صاحب نہیں ہے جو خود چلے جائیں بندیال اور وہاں جا کے کیا ہوگا. نہیں, مناسب بات یہ ہے, ویسے تو خود بھی جا سکتے ہیں, مناسب بات یہ کمیشن بھیج دیں. اور ایک بات, ابھی تو حفیظ اللہ نیازی صاحب ہمارے عزیز جان, یعنی ان کو دیکھا نہیں جاتا, ایک کرب میں آنکھوں میں آنسو بھرے ہوتے ہیں, اور دل جو ہے خون سے لبریز. ان کا بیٹا حسان اللہ نیازی, او بھائی جہاں بھی رکھیں, جس قانون کے تحت بھی پکڑیں, جو بھی مقدمہ چلائیں, جو بھی FIR درج کریں, یار ملاقات تو باپ کو کرنے دیں بیٹے سے. بالکل ٹھیک بات. ماں کو کرنے دیں بیٹے سے. بالکل ٹھیک. کیا یہ نمرود کی خدائی تھی, بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا,
نہیں یہ بالکل جائز بات ہے, ہم بھی اپیل ہی جو کریں گے. کلبھوشن یادیو کو سہولتیں حاصل ہیں ہم نے اپنے شہریوں سے چھین لی ہیں. امید پھر ہے کہ آپ آج اس اپیل کون جڑے گا اس مٹی کے ساتھ؟ بالکل آپ ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. اچھا عامر یہ بتائیں کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کہتا ہے کہ ٹرائل کورٹ اور سپریم کورٹ کے بیچ ہائی کورٹ سینڈوچ بن چکا ہے, یہ کیا بات تھی اور کیا طے پایا؟ جی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی توشہ خانہ کیس کی سماعت ہوئی, جو سزا کے خلاف اپیلیں ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کی اس پر, اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر تھے اس کے خلاف جو اپیلیں تھی وہ سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھی. لیکن یہ بات درست ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی کہ ٹرائل کورٹ اور سپریم کورٹ کے درمیان میں اسلام آباد ہائی کورٹ سینڈوچ بن چکی ہے, کیونکہ یہ تمام جو سیریز آف لیٹیگیشن ہے یہ اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا اہم کردار رہا, کیونکہ جو قانونی ٹیم ہے پی ٹی آئی کی وہ یہ سمجھتی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈیسائیڈ بھی نہیں کیا جو ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے خلاف جو ان کی پہلے درخواست تھی ٹرائل کے دوران, جس میں ان کی ابتدا تھی کہ دائرہ اختیار, جج کی بائسڈنس اور جو ان کو حق دفاع نہیں دیا گیا, ان تین بنیادوں کے اوپر ان کی ابتدا تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو پہلے ڈیسائیڈ کرنا چاہیے تھا, یا ٹرائل کورٹ کو فیصلے سے روک کے پہلے اس کا فیصلہ کیا جاتا, یا پھر مین وائل جو ہے وہ پروسیڈنگز کو روک دیا جاتا ٹرائل کورٹ میں. لیکن نہ تو ٹرائل کورٹ کو روکا گیا, اور جیسے ہی ٹرائل مکمل ہوا تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جمعے کے روز یہ فیصلہ سنایا, اور اگلے ہی روز جو جج ہمایوں دلاور ہیں انہوں نے فیصلہ سنا دیا. لہٰذا اس سارے اسپیکٹ کے اوپر آج جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی تو اس موقع پر تفصیلی دلائل دیے گئے, سزا معطلی کی استدعا کی گئی, اور یہ کہا گیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جو سزا ہے اس میں بہت سے فیصلے میں نقائص ہیں. لطیف کھوسہ نے دلائل دیے, انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے دائرہ اختیار کا معاملہ تھا وہ طے ہونا چاہیے تھا, دوسرا معاملہ تھا کہ جو بہت تیز رفتاری سے ٹرائل کیا گیا, تیسرا تھا کہ حق دفاع نہیں دیا گیا, جو چیئرمین پی ٹی آئی اپنے گواہ پیش کرنا چاہتے تھے وہ درخواست بھی مسترد کر دی جج ہمایوں دلاور نے. اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ جو یہ پورا کیس تھا یہ اس میں بہت سے خلاف ورزی کی گئی رولز کی, کیونکہ الیکشن کمیشن کے جی یہ تو دلائل ہے نا وکیلوں کے, اب وہ اپنی بات کہیں گے, جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں وہ اپنی بات کہیں گے. پرویز صاحب نے ایک بڑا نقطہ اٹھایا ہے, بڑا ٹیکنیکل, وہ کہتے ہیں سزا ہو جائے تو اس صورت میں اگر کوئی معاملہ کرنا ہے تو اسٹیٹ کو نوٹس جاری کرنا پڑتا ہے, کہ اسٹیٹ کو آپ نے نوٹس نہیں جاری کیا تو آپ کیوں اس کو بنیادی بات یہ ہے کہ جب دیکھیں نا سیشن کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل ہوتی ہے, ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل ہوتی ہے. سپریم کورٹ کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے جب ہائی کورٹ میں اپیل زیر سماعت ہو. اور کل ہمارے چیف جسٹس بہت پرجوش تھے, آج کچھ تھوڑا ٹھہراؤ آیا اور انہوں نے بھی التوا دے دیا, التوا ملتوی ہو گئی سماعت سپریم کورٹ میں, اور آج بار کونسل کے زوما جو ہیں انہوں نے بھی اس پہ احتجاج کیا, انہوں نے بھی اس کی نشاندہی کی کہ سپریم کورٹ جو ہے ہائی کورٹ کے معاملے میں اس طرح مداخلت نہ کرے. اور سپریم کورٹ سے بھی ایک فاضل جج نے یہ کہا ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے ماتحت نہیں ہے, ٹھیک, ہائی کورٹ ایک خود کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے, ادارہ, بالکل. ہائی کورٹ کی اپیل جاتی ہے سپریم کورٹ میں. اچھا اس کے ساتھ سر, مگر ہائی کورٹ سپریم کورٹ کا ماتحت ادارہ نہیں ہے. ٹھیک, ایک کے ساتھ ابھی عامر یہ مصدقہ بات ہو گئی کہ خبر تھی کہ چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو پابند کیا کہ وہ سوموار تک رپورٹ جمع کروائیں جو کنڈیشن ہے پٹیشنر کی یعنی عمران خان صاحب کی جیل میں. جی بالکل, ایک تو شامی صاحب بالکل درست فرما رہے ہیں کہ بہت سے جو قانونی ماہرین ہیں وہ اس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ پہلے جو ہے وہ نہ تو ٹرائل میں مداخلت کر سکتی تھی ٹرائل کورٹ کے معاملات میں, اور اب ہائی کورٹ کے معاملات میں بھی مداخلت نہیں کرنی چاہیے, اور ایسے ریمارکس بھی نہیں دینے چاہیے جس سے میرٹ کے اوپر جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر کیس دیکھا جا رہا ہے تو اٹارنی جنرل والے نقطے پہ آئیں, وقت کم ہے. جی اٹارنی جنرل کا جو معاملہ تھا آج لطیف کھوسہ صاحب نے بتایا کہ ان کی ملاقات ہوئی جیل میں, چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی, تو اس دوران انہوں نے بتایا کہ ان کی حالت زار جو ہے وہ ان کو جو رولز کے مطابق ان کو حقوق حاصل ہیں جیل میں وہ نہیں دیے جا رہے, ان کی حالت جو ہے وہ ابتر ہوتی جا رہی ہے اور وہاں پہ سہولیات نہیں ہیں. تو اس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم فوری طور پہ وفاقی حکومت سے رپورٹ طلب کر لیتے ہیں کہ وہ بتائیں کہ اس وقت چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل میں حالت کیسی ہے. تو ابھی تحریری حکم نامہ جاری کیا گیا ہے 2 صفحات پر مشتمل سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے, جس میں حکم دیا گیا ہے اٹارنی جنرل کو کہ وہ 28 اگست تک ہر صورت تفصیلی رپورٹ دیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل میں حالت کیسی ہے. بہت شکریہ عامر سعید عباسی صاحب. دیکھیں
सर ब्रेक आ गई एक। जावेद हाशमी साहब गिरफ्तार हुए और अहमद बलाल महबूब साहब भी थे उनमें, दूसरे स्टूडेंट्स लीडर भी। एक ब्रेक ले लूँ मैं? भुट्टो साहब के दौर में। हाँ। ब्रेक के बाद एक किस्सा आपसे सुनते हैं कि जब भुट्टो साहब के दौर में ये तालिब इल्म रहनुमा गिरफ्तार हुए तो वो क्या वाक़या था, शामी साहब क्या कहना चाह रहे हैं, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा सर, सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त गई हुई आईनी दरख्वास्त जिसमें कई सवाल उठाए, वो मैं डिस्कस करता हूँ, लेकिन चूंकि नाज़रीन को इंतज़ार था कि ब्रेक से पहले आप भुट्टो साहब के दौर में जब स्टूडेंट रहनुमा गिरफ्तार हुए उनका कोई मुवाजना करना चाहते थे मौजूदा हालात से, वो क्या उसका क्या लिंक बनता है वो बयान करना, क्योंकि आपकी माजी का जो किस्सा है लोग बड़े शौक से सुनते हैं। ये जो बांग्लादेश नामंजूर तहरीक चलाई हाँ जी तलबा ने, जावेद हाशमी साहब उसको लीड कर रहे थे, पंजाब यूनिवर्सिटी यूनियन के प्रेसिडेंट थे। जी जी जी। और पंजाब स्टूडेंट्स काउंसिल के प्रेसिडेंट थे और सेक्रेटरी जनरल थे अहमद बलाल महबूब उसके, अभी हमने लिया वो। और ये इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट थे स्टूडेंट्स यूनियन के। तो बहरहाल एक जामिया पंजाब में कन्वेंशन हुआ और वहाँ से फिर गिरफ्तारियाँ हो गई इनकी। जब गिरफ्तारी हो गई तो पता नहीं चल रहा था कि इनको कहाँ ले गए हैं। अच्छा, कहाँ रखा है, कहाँ रखा ये मालूम नहीं था, ये मालूम नहीं हो रहा। फिर तो मैंने पिटीशन फाइल की हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट, अच्छा, हेबियस कार्पस की पिटीशन जिसे कहते हैं, आपसे भेजा कर जी। तो मैं पिटीशनर था। अच्छा। और हमारे वकील थे एम अनवर बारटला मरहूम, अच्छा, और एम ए रहमान मरहूम। फिर अब डिवीजन बेंच ने उसकी समाअत की और हमें बताया जाए कि ये बंदे कहाँ हैं, बंदे कहाँ हैं, रखा कैसे गया है, और उनके क्या हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि पिटीशनर जो है, उन्होंने कहा जी ये चूना मंडी में रखे गए, वो भी एक अकूबत खाना था। अच्छा, ये यानी एक तो था ना शाही किला, हाँ, एक अकूबत खाना वो था जिसमें बड़े मुल्ज़मों को रखा जाता था, और एक अकूबत खाना था ये CIA चूना मंडी, और उसकी भी बड़ी दहशत थी कि वहाँ रखा गया। तो हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि जो पिटीशनर है वो जाकर मिले उन तालिब इल्म से और फिर आकर एफिडेविट दायर करे। अच्छा, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल का के जाके मिले, हलफनामा दाखिल करे। मैं गया वहाँ, इनसे मिला, और जिस भी हाल में थे, जाहिर है कि कोई वो तो खुदा ना खास्ता कोई तशद्दुद तो नहीं हो रहा था, लेकिन बदसलूकी हो रही थी कि यानी कोई ख्याल नहीं रखा जा रहा था। तो आपने फिर हलफनामा जमा करवाया? मैंने फिर एफिडेविट जमा कराया। बड़ी दिलचस्प बात यह है कि एफिडेविट मैंने लिखा, मौलाना मौदूदी ने कहा कि आप एफिडेविट मुझे दिखा दीजिएगा लिखकर। अच्छा, मैंने एफिडेविट लिखा, एक जैसे मजमून लिखा जाता है ना, फीचर, अच्छा, ड्रामाई अंदाज में। ठीक, मैं उनके पास ले गया, उन्होंने कहा ये एफिडेविट नहीं है। ये क्या है? ये तो अफसाना नहीं होता एफिडेविट। अच्छा, इसको पॉइंट वाइज लिख के फैक्ट्स। अच्छा, मैंने फिर दोबारा लिखा 1 2 3 4 5 पॉइंट्स वाइज। फिर मौलाना ने उसको देखा, कहा कि हाँ ये दुरुस्त है। मैंने जमा कराया वहां जाके हाई कोर्ट में। तो अब देखिए, और तसल्ली हुई कि चलो बखैर आफियत है, इल्म हो गया कहाँ है। अब ये काम जो है ना, अब ये काम है उनके पिटीशनर को भेजें आप, या 2 वकील भेजें, एक वकील सरकारी हो और एक वकील गैर सरकारी हो। अब तो अटॉर्नी जनरल है, जो फ्री क्या? सरकारी वकील है। नहीं, अटॉर्नी जनरल भी ढंग के आदमी हैं, लेकिन मेरी तसल्ली नहीं हो रही। ठीक, आप उनका पर्सनल, उनका वकील जो है खान साहब का, उसको भी भेजें। ये PTI के देखने वाले नोट कर लें शामी साहब क्या नुक्ता उठा रहे हैं कि उनकी तसल्ली नहीं हो रही। उनको भेजें, वो देखें जाके। और ये तमाशा क्या है कि हसानुल्लाह नियाजी और कई दूसरे दोस्त हमारे, उनके मामले भी उनका पता नहीं चल रहा। बिल्कुल ठीक। और वो जो उस्मान डार हैं वो चीख रहे हैं उनके घर में क्या कुछ हुआ। ये सारे तमाशे खत्म होने चाहिए। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, मेरे पास वक्त बहुत, हमारा मुल्क है, वक्त बहुत कम है। आजाद लोगों का मुल्क है। बिल्कुल ठीक, वक्त हम बहुत, गुलाम नहीं है। सही कह रहे हैं, वक्त बहुत कम है और 2-4 मौजूद रह गए। वो जो पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में गई है ना सर, जो बाबर हमीद साहब खुद वकील, और यार वो ब्राजील की, वो मैं बताता आप जिक्र कर रहे थे, ब्राजील का, छोड़े यार, उनकी ब्राजील की जो सदर की बेगम है, वो जो सदर है ना आयर बोल्सोनारो, मिशेल उनका नाम है, उन पर भी इल्जाम लगा है। वो भी सऊदी दौरे में हमरा थी और जब वापस आए तो लाखों डॉलर के तोहफे थे जो डिक्लेयर नहीं किए गए और आपने क्लोज
جو ایڈ ہے جسے معاون کہتے ہیں اس کے توسط سے وقفے کے ساتھ وہ جیولری گھڑیاں بیچی جاتی رہیں. ہاں جی, تو ادھر بھی یہی کوئی معاملہ ہے کہ میں بھی کتنا اچھا ہوں. اچھا, بالکل تیرے جیسا ہوں. بس الحمدللہ ہم اکیلے نہیں ہیں. اکیلے نہیں ہیں. اچھا سر, چلو کوئی تو ہے نا. سپریم کورٹ میں دائر درخواست میں سوال بڑے اہم ہیں. کیا؟ وہ جو آئینی درخواست گئی ہے, وکیل ہیں بابر حمید, ان کے وکلاء ہیں شاہد کمال اور چودھری امجد, انہوں نے بڑے اہم 3 سوال اٹھائے ہیں. پہلا سوال یہ, کیا مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں نگران وزراء اعلیٰ شرکت کر سکتے ہیں؟ ہاں جی کر سکتے ہیں. کیا نگران سیٹ اپ 90 روز سے آگے لے جایا جا سکتا ہے؟ جی لے جایا جا سکتا ہے. کس قانون کے تحت؟ جس سے پہلے گیا. اچھا, جب محترمہ بینظیر بھٹو مردم شماری وہ جیسے شہید ہوئیں. آگے سنیں نا سر, جیسے کہ پنجاب کے اور کے پی کے الیکشن آگے چلے گئے. نہیں, اس میں تو چیف جسٹس کا فیصلہ آیا کہ 14 مئی کو ہی ہونے چاہیے الیکشن. ہونے چاہیے تھے. ہونے چاہیے, ہوں گے. مردم شماری جیسے اہم معاملے پر نگران وزراء اعلیٰ کی رائے قانونی حیثیت کیا رکھتی ہے؟ ان کی جو رائے ہے. نہیں, بات یہ ہے کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے. وہی فورم ہے جو مردم شماری کے نتائج کو قبول کرتا ہے. اور پھر انہوں نے استدعا کی کہ الیکشن کمیشن 8 اگست نے جو 90 روز کے اندر انتخابات کرنے کا حکم دیا تھا, پنجاب اور کے پی کے نگران وزراء اعلیٰ کی جانب سے 90 روز کی مدت ختم ہونے کے بعد ان اقدامات کو غیر آئینی قرار دیا جائے. یہ ساری باتیں ہیں, بحث ہے. یہ دیوبندی بریلوی جھگڑا ہے, کہیں شیعہ سنی جھگڑا ہے. یہ سارے یہ وکیل لوگ جو ہے نا, یہ چونچے لڑاتے رہتے ہیں. سر تگڑے نقطے اٹھاتے رہتے ہیں. تگڑے نقطے ہیں, پہلے کبھی نہیں اٹھے. قانون کبھی خلا پیدا نہیں کرتا. پیدا ہی ہے. بات سنیں, خلا پیدا نہیں کرتا. جب تک نئی حکومت نہیں آئے گی, نگران حکومت کو آپ گھر نہیں بھیج سکتے. نہ بھیجیں, ٹھیک ہے نا. نگران حکومت جب تک نئی حکومت آئے گی وہ موجود رہے گی. اس میں آئین اور قانون کے حوالے دے دے. خلا نہیں پیدا ہوتا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر مردم شماری کے نتیجے میں حلقہ بندی ہونی ہے تو پھر انتخاب جو ہے ان کے التوا کا جواز مل جائے گا. اور ایک بات اور سن لیں, یہ جو نہیں, یہ وکیل حضرات کو معلوم ہونا چاہیے, کیا یہ اتفاق رائے سے فیصلہ ہوا ہے سی سی آئی کی میٹنگ میں. اسی کا تو کہہ رہے ہیں کہ سی سی آئی میں نگران وزراء اعلیٰ کی حیثیت کیا ہے. 2 نگران وزراء اعلیٰ تھے نا. کیا حیثیت؟ 2 تو منتخب تھے, اور وزیر اعظم بھی منتخب تھے, اور وزراء وفاقی بھی منتخب تھے. تو ان کی جو 2/3 میجورٹی ہے وہ تو منتخب تھی. آپ بھی ایک خاص فقہ کے تحت اجتہاد ہی قائم کر رہے ہیں. نہیں, اجتہاد کرنا پڑتا ہے. اچھا, قانون میں اجتہاد کے بغیر تو کام چلتا نہیں ہے. وہ روسی جو باغی تھا وہ مر گیا ہے طیارے میں. یہ جو ہیں, میں نے وہ خبر دینی تھی. نور بشر کے جھگڑے وقت ختم ہو گیا. وہ جو پیوٹن کا حریف تھا, جی ویگنور کا چیف, وہ کیا نام تھا اس کا طیارے میں؟ سر بڑا مشکل سے نام ہے. یوجینی پرگوزن. وہ طیارے میں, وہ بیچارہ طیارے کے حادثے میں مارا گیا, 10 بندے اور لے گیا. اور اب یہ کوہرام مچا ہوا ہے, اور بائیڈن نے کہا ہے کہ یہ پیوٹن جو ہے, کسی شخص نے کہا ہے کہ یہ روس کا پولیس مقابلہ ہے. ہمارے ہاں تو آپ نے دیکھے ہوں گے. بریک ناظرین. ناظرین کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. چاہتا ہے آپ سے ملاقات کل, تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.